اولیاء اور صوفیاء نے اردو داتا گنج بخش حجویری نے بھی کشورماجوب میں اور کئی اور صوفیاء نے ایک حکایت بیان کی ہے کہ بن اسرائیل کے زمانے میں ایک بڑا اللہ رب العزت کا عاشق تھا اور عابد اور زاہد تھا اس نے ساٹھ ستر برس اللہ کی عبادت کی ساٹھ ستر برس اللہ رب العزت نے اس زمانے کے اپنے پیغمبر کو وہی بھیجی کہ جا اس جگہ ایک میرا عاشق ہے مجھ سے عشق کا دعویٰ کرتا ہے اس کو ساٹھ ستر برس گزر گئے میری عبادت میں سجدے کرتے تسبیح کرتے مجھے یاد کرتے اسے جا کے یہ پیغام سنا دے کہ میں نے تمہاری ساٹھ سالہ یا ستر سالہ عبادت کو رد کر دیا نامنظور کر دیا وہ پیغام سنا دیا اللہ کے پیغمبر نے اس کو جا کر تو جب اس ضعیف عاشق نے عابد و زاہد نے یہ خبر سنی تو اٹھ کے خوشی سے ناچنے لگتا مست ہو گیا خوشی سے مست و بے خود ہو گیا اس نے کہا تمہاری ستر سال کی عبادت رائے گاں گئی رد کر دی گئی تو تو چیخ کے مر جاتا اور تو خوشی سے مست ہو گیا ہے بے خود ہو گیا کیا ماجرا اس نے کہا قبول کرے یا نہ کرے یہ اس کا کام ہے وہ قبول کرے یہ نہ کرے اس کا کام ہے میں نے قبولیت عدم قبولیت کے لیے کچھ کیا ہی نہیں تھا میں تو جیت گیا اس لیے کہ میں اس کی کتاب میں میرا نام تو آ گیا نا چلو مقبولوں میں نہیں نا مقبولوں میں اس کی فہرست میں نام تو آ گیا نا اس نے پہچان تو لیا تو تبھی آپ کو بھیجا ہے پیغام دے کر کے جا کے بتا دے میرا کام ہو گیا کہ میرے محبوب نے پہچان لیا عبادت گزار عاشق کی بات کی اب قیامت کے دن کی عارفوں کی بات کر دیتا ہوں بل لذین آمنو اشد منو للہ کی آیت کے تحت بعض مفسرین نے بیان کیا ہے کہ قیامت کے دن ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ اللہ پاک فرمائیں گے ہر ایک کا حساب کتاب کرنے کے بعد فرمائیں گے میرے عاشق آ جائیں مجھ سے عشق کا دعویٰ کرنے والے میرے عاشق یعنی شدید محبت کرنے والے آ جائیں جو شدید محبت کرتے ہیں مجھ سے ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں آ جائیں تو کئی لوگ کھڑے ہو جائیں گے مولا ہم تجھ سے ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں ان کو جمع کر لیں گے اللہ پاک ان کے سامنے کیا کرے گا حکم دے گا فرشتوں کو کہ کفار و مشرقین کے بتوں کو بھی جہنم میں بھیج دیں کیا پھینک دیں اور ان مشرقوں کو جو بتوں کی پوجا کرتے تھے ان کو بھی جہنم میں پھینک دیں بت چلے جائیں گے نا جہنم میں حکم ہوگا اب تمہارے معبود جن کی پوجا کرتے تھے جہنم کی آگ میں جل رہے ہیں تم بھی چلے جاؤ وہ بھی کود جائیں گے اس کے بعد یہ منظر دکھا کے اللہ پاک اہل محشر کو اپنے عاشقوں کا رنگ دکھانا چاہے گا کہ اس کے عاشق کیسے لوگ ہوتے ہیں ان کی نیتیں کیسی ہوتی ہیں وہ جو عبادت کرتے ہیں بندگی کرتے ہیں ریاضت کرتے ہیں اور جگرتے کرتے ہیں ساری زندگی قربان کرتے ہیں کس نیت سے کرتے ہیں یہ دکھانا چاہے گا انہیں حکم دے گا تم میرے ساتھ عشق کا دعوی کرتے ہو عشق دعویٰ کرتے ہو جو میں حکم دیتا ہوں اور چاہتا ہوں مانتے ہو سار آنکھوں پر مانتے ہو فرمایا تم بھی دوزخ دو زخم جاؤ, جاؤ دوزخ میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر المظری نے اس آیت کے تحت اس مقام پر لکھا ہے سدیش کے الفاظ کہ وہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے رقص کرتے ہوئے رقص وج کرتے ہوئے جہنم میں چھلانگ لگا دیں گے اس خوشی سے کہ مولا نے خوش ہو کر کہا ہے کہ کود جاؤ ہمیں نہ جنہ سے غرض ہے نہ ہمیں جہنم سے غرض ہے ہمیں یار کی رضا سے غرض ہے اگر مولا اس پر خوش ہے تو بس ہم نے اپنا مطلوب پالا